السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بلو مون کچن اینڈ ولاگس۔ تو فرینڈس، ٹائٹل سے تو آپ کو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ آج کی ویڈیو جو ہے وہ کس ٹاپک پر ہے، کیونکہ بہت سارے فرینڈس کے سوالات آ رہے تھے کہ بھئی آپ نے اپنی ارننگ ابھی تک شو نہیں کی، یا آپ نہیں بتا رہے، یا آپ اپنے چینل سے جو ہے اس کا آپ کو کوئی فائدہ ہے بھی یا نہیں۔ پھر جہاں تک ارننگ کی بات ہے تو وہ چینل ہم نے ارننگ کے لیے نہیں بنایا، یہ تو ایک بس شوق ہے کہ اچھا بنائیں، جو بھی بنائیں وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں۔ تو اپنے شوق سے، کوکنگ کے شوق سے اور کچھ ولاگنگ کا شوق ہے، تو اسی مقصد کے لیے جو ہم نے ہے وہ چینل بنایا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں نا کہ شوق کا کوئی مول نہیں، تو یہی بات ہے، یوٹیوب سے کچھ ملے نہ ملے لیکن اپنا شوق جو ہے وہ پورا کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ لوگوں کے پاس بھی کسی قسم کا کوئی بھی سکلز ہے یا کوئی شوق ہے آپ کا، تو اس کو پلیز ضرور اس کا اظہار کریں کسی نہ کسی طریقے سے۔ کسی کو لکھنے کا شوق ہوتا ہے، کسی کو پڑھنے کا شوق ہوتا ہے، مختلف اپنی ہابیز ہوتی ہیں، تو آپ ضرور جو ہے نا وہ اس کے ساتھ اس کو ضرور کریں، کیونکہ جو خواہشات، جو شوق انسان کے اندر اپنے اندر دبا کے مت رکھیں۔ تو یہ جو پارک آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں ایک کتبہ سا ہے، کسی پرانے، میرے خیال کسی فیمس انسان کی یہ قبر تھی، تو یہ ایک پرانا قبرستان ہے جس پہ یہ اب پارک بن چکا ہے۔ اس پارک کی پوری داستان ہے جو کہ ہم اپنی انشاءاللہ تعالیٰ کسی ویڈیو میں ضرور شیئر کریں گے کہ اب یہ اس پہ قبرستان کی جگہ جو پارک بنا ہوا ہے اور ان قبروں کا جو ہے وہ انہوں نے کیا کیا ہے۔ تو یہ ایک پوری سٹوری ہے جو اس ویڈیو میں نہیں آ سکتی تھی، تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اس کا جو پوری ویڈیو کی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو دکھائیں گے اور بتائیں گے۔ لیکن اب اس پارک میں جو ہے وہ بچے شام کے ٹائم کھیلتے ہیں اور مختلف ایونٹس وغیرہ جو ہوتے ہیں ویکینڈ پہ، تو وہ اسی پارک میں ہوتے ہیں۔ تو جناب، آپ سے باتیں کرتے کرتے پتہ ہی نہیں چلا اور ہم پہنچ گئے ہیں اپنے پارک وہ بینک کے پاس، کیونکہ یہ اس نہر کے کنارے چلتے چلتے دونوں سائڈ پہ نہر ہے، تو سامنے ہی بینک نظر آ رہا ہے۔ تو یہاں سے ہم اپنی ارننگ لیں گے، اور یوٹیوب کی کافی مہینے سے جو ہمارے پاس تھی، تو لیکن میں نے نکلوائی نہیں تھی۔ میں نے کہا چلے جب دل کرے گا تو پھر لے لیں گے، لیکن آج ایسے ہی دل میں شوق آیا تو میں نے کہا چلیں یہ بھی آج کام کر ہی لیتے ہیں۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے کنٹینٹ پہ، آپ کے ویوز پہ، کہ آپ کیسی ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اسی ویڈیو کے حساب سے یوٹیوب آپ کو جو پیمنٹ کرتا ہے، تو آپ کی پیمنٹ جب پوری ہو جاتی ہے، فرسٹ پیمنٹ، تو پھر یوٹیوب کی طرف سے آپ کو میل آ جاتی ہے، تو آپ پھر اپنے پیسے نکلوا سکتے ہیں۔ اگر نہیں نکلوانا چاہتے تو اپنے اکاؤنٹ میں رہنے دیں۔ تو کسی شوق کو جنون بنا لیتے ہیں تو اس کا پھر ایک اپنا ہی مزہ ہوتا ہے۔ بس یوٹیوب کے ساتھ بھی وہی حال ہے۔ تو اللہ میاں اس شوق کو قائم رکھے، جب تک شوق ہے، دل ہے، تو پھر کرتے رہیں گے۔ تو یوٹیوب کی طرف سے اتنی پرمیشن تو نہیں ہوتی کہ سب اپنی جو پیمنٹ ہے وہ شو کر سکیں، لیکن اتنی ضرور مل جاتی ہے کہ آپ دل کے شوق جو ہیں وہ اپنی کمائی ہوئی وہ کہتے ہیں نا ارننگ سے پورے کر سکتے ہیں۔ تو جناب، میں نے بھی فون لیا ہے، تو آگے چل کے اس کی انباکسنگ کرتے ہیں۔ تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو آج کی ضرور پسند آئے گی۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اور انجوائے کریں میرے فون کی انباکسنگ۔